हाजरीन महफिल, सरजमीन बेलगाम कर्नाटका। हाजरीन, हिंदुस्तान में कई मसले बड़े अहम हैं। मसला कश्मीर और मसला बेलगाम। कश्मीर के लोग जब जज्बात से बेताब होते हैं तो बड़ा ख़तरनाक माहौल होता है। बेलगाम के लोग जब बेलगाम होते हैं तो महाराष्ट्र को ललकारते हैं। अभी अभी सदर आलिज़ वक़ार सदारती खुतबे से नवाज रहे थे। बहुत ही पुख्ता और मयारी गुफ्तगू फरमा रहे थे। बड़ी फ़िक्र थी उनकी गुफ्तगू में, लेकिन उन्हीं की फ़िक्र में गुफ्तगू आपके बहुत ही हरदिल अजीज़ फिरोजुद्दीन सेठ साहब, जो आपके बहुत ही हरदिल अजीज़ न कि सिर्फ एक लीडर हैं, नेता हैं, बल्कि बहुत हरदिल अजीज़ रहनुमा हैं, उन्होंने बहुत खूबसूरत बात कही कि सीटी बजाने पे पाबंदी नहीं है, बशर्ते ये कि आपको सीटी उर्दू में बजानी होगी। हाज़रीन, आपकी सरजमीन में मेरी पहली हाज़री। आपकी समातों को सलाम, इस सरजमीन को सलाम, इस अंजुमन सलाम के इस मैदान को, इस इदारे को सलाम। बहुत सारी गुफ्तगू करनी है मुझे, बहुत सारी बातें करनी है और कोशिश करूंगा कि जिस मकसद के लिए मुझे यहाँ पर बुलाया गया है मैं उसमें पूरा उतरने की कोशिश करूंगा। मेरे तमाम अहबाब, हिंदुस्तान के वो तमाम शोरा इकराम यहाँ आपके इस मुशारे में जलवा अफरोज़ हैं, जिनकी एक झलक देखने के लिए, जिन्हें सुनने के लिए हज़ारों मील से लोग आते हैं। मुझे पता है आपके आज के इस मुशारे में बहुत दूर दूर से लोग आए हैं, लेकिन कई करिश्मे इस मुशारे में अभी शुरू होने से पहले हो चुके हैं। जैसे कि मैं इस मुशारे का नाजिम हूँ। कन्वीनर मुशारा अशफाक अहमद सिद्दीकी साहब बड़ी बेबाक, बड़ी मयारी शख्सियत है। हाज़रीन, उलमा इकराम, उर्दू ज़बान, हिंदुस्तान, हिंदुस्तान की तहजीब, हिंदुस्तान की आज़ादी हमारे उलमा इकराम के बगैर बिल्कुल मुकम्मल नहीं हो सकती। हिंदुस्तान के जितने भी बड़े ख्वाब हैं वो उलमा इकराम के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकते। दूसरी एक बात मैं आपको बताऊं, शायद आपको पता हो, लेकिन हिंदुस्तान में अलग अलग ज़बानें हैं, अलग अलग तहजीब है, अलग अलग कल्चर है, लेकिन हिंदुस्तान में और हिंदुस्तानी तहजीबों में, ख़ासकर उर्दू ज़बान में जो किरदार उलमा इकराम का है वो यकीनन दुनिया में किसी का नहीं है, क्योंकि उलमा इकराम हिंदुस्तान के किसी भी शोबे में रहते हैं लेकिन उन्हें उर्दू आती है। उर्दू के सबसे बड़े खादिम, उर्दू के सबसे बड़े परस्तार अगर इस हिंदुस्तान या दुनिया में है तो वो सिर्फ उलमा इकराम है। मैं चाहता हूँ कि आज इस मुशारे के जो कन्वीनर हैं मौलाना अशफाक अहमद सिद्दीकी साहब, वो कई इदारों से जुड़े हैं, कई इदारों के चेयरमैन हैं, सदर हैं, सहाफ़त से भी उनका ताल्लुक़ है। इतनी पुरजोर तालियों से इस्तकबाल करें इस मुशायरे का, उनकी कन्वीनरशिप का और ख़ासकर कर्नाटका उर्दू अकेडमी का कि क्योंकि ये मुशायरा सिर्फ आप नहीं सुनेंगे, ये मुशायरा सिर्फ बेलगाम या कर्नाटक के लोग नहीं सुनेंगे, ये जो मीडिया के लोग हैं 2 दिन के बाद पूरी दुनिया आपकी तहजीब की तर्जुमानी आपको देखेगी, आपको सुनेगी। कभी गुलाब कभी इत्रदान जैसा है, तुम्हारा शहर तो उर्दू ज़बान जैसा है। हाज़रीन, कभी कभी क्या होता है कि इंसान ख्याल नहीं कर पाता, सोच नहीं पाता। इससे पहले आले जनाब मोहम्मद हुसैन साहब जो एक बहुत कामयाब और आला अफसर हैं, उनकी गुफ्तगू यकीनन कानों में शहद घोल रही थी। मुझे एक शेर याद आ रहा था कि हर एक लफ्ज़ से कानों में शहद घोल गया, ये कौन था कि जो उर्दू ज़बान बोल गया। जिस तरह उन्होंने कुछ इंतखाबी अशार सुनाए, बशीर बदर का वो शेर उन्होंने सुनाया, लेकिन मुझे उस गज़ल का मतलब याद आया कि यूं ही बेसबब ना फिरा करो, कोई शाम घर भी रहा करो। ये गज़ल की सच्ची किताब है, इसे चुपके पढ़ा करो। कोई हाथ भी ना मिलाएगा जो गले मिलोगे तपाक से, ये नए मिजाज का शहर है, ज़रा फासले से रहा करो। हाज़रीन, मैं आपसे एक वादा सिर्फ ये लेना चाहता हूँ कि ना कि सिर्फ बेलगाम, ना कि सिर्फ कश्मीर, ना कि सिर्फ महाराष्ट्र, ना कि सिर्फ दिल्ली, हिंदुस्तान का कन्याकुमारी से कश्मीर तक ज़र्रा ज़र्रा
ہندوستان کا ہے, ہندوستان ہمارا ہے, ہم ہندوستان کے ہیں. ہندوستان کے حالات کیسے بھی ہوں, بہت چاہے گھر کے حالات ہوں, پرسنل زندگی کے حالات ہوں, اچھے برے وقت آتے ہیں. اچھے برے وقت سے نمٹنا یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم کس وقت کیا. آج کل تو میں دیکھ رہا ہوں کہ پارلیمنٹ میں مشاعرہ ہو رہا ہے. میرے پاس وہ کلپ ہے کہ ابھی ایک ہفتہ پہلے ہمارے ہندوستان کے جو وزیر اعظم ہیں نریندر مودی صاحب باقاعدہ مکمل ایک غزل پڑھی ہے انہوں نے. تو ہو سکتا ہے کہ ان کے ذہن میں کہیں نہ کہیں, کیونکہ محبت اردو سے محبت کی زبان ہے اور محبت کے مٹانے والے دنیا میں بہت پیدا ہوئے. میں نے ایک شعر کہا تھا کہ محبت کے جو دشمن ہیں وہ یہ بھی غور سے سن لے, محبت آسمانوں کے دریچے کھول دیتی ہے. تو ہم نے محبت سے اس دنیا کو جیتا ہے. اسلام کی تہذیب محبت ہے. تو انشاءاللہ آپ اپنی محبتوں سے شعراء کو نوازیں گے. ایک بات جو میں بیچ بیچ میں جو کرشمہ ہو رہا تھا, لائٹ آ رہی تھی جا رہی تھی, تو مجھے یاد آ رہا تھا کہ ایک تو بار بار میرا کنوینر نام بھول رہے تھے. اصل میں کیا ہوتا کہ یہ ذمہ داری بڑی ہے. میں نے 50 مشاعرے کیے ہیں, مجھے اس بات کا احساس ہے. میں نے ایک شعر بھی کہا تھا کہ گھروں میں بیٹھ کے آسا ہے تبصرہ کرنا, عذاب جاہ میری جا مشاعرہ کرنا. لیکن آپ کو تھوڑا سا گدگدانے کے لیے کافی دیر سے آپ سہمے ہوئے ہیں, کشمکش میں ہیں. تو ایک منظر جو میں نے دیکھا تو مجھے ایک شعر یاد آیا کہ میں نے دیا تھا دل جسے دلی چلی گئی, میں نے دیا تھا دل جسے دلی چلی گئی, دلی جو میں گیا تو وہ اٹلی چلی گئی. سوچا کہ جان دے دوں بجلی کے تار سے, میں نے چھوا جو تار تو بجلی چلی گئی. تو انشاءاللہ وہ سارے انتظامات آپ کے لیے, ہنسنے ہنسانے کا بھی انتظام ہے اور بڑی معیاری محفل ہے. دوستوں میں ہمارے تمام مہمان اکرام آپ سب سے مل چکے ہیں. شعراء اکرام کا جو تعارف ہے آپ کے سامنے, عمران پرتاپ گڑھی, عبید اعظم اعظمی جو ادبی دنیا کا ایک بہت ہی نمائندہ نام ہے, شبینہ ادیب صاحبہ, قدرتی ایک نظام ہے کہ وہ بیمار ہو چکے ہیں, کسی وجہ سے نہیں آ پائیں گی, مظہر محی الدین صاحب, شائستہ یوسف صاحبہ, اسد بستوی جو عہد حاضر میں پورے ہندوستان کی اور قوم و ملت کی ایک آواز بن چکے ہیں, وہ یہاں جلوہ افروز ہیں, سلیمان خمار صاحب بہت ہی معیاری شاعر ہیں. آپ تمام تالیوں سے استقبال کراتے رہے, میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ چلتا رہوں گا. علی باربنکوی, اس سرزمین سے جہاں کی سرزمین نے آبر غزل کا خطاب حاصل کیا, خمار باربنکوی کی زمین سے جناب علی باربنکوی جلوہ افروز ہے. حامد اکمل صاحب گلبرگہ سے, جامع کلیانی صاحب طنز مزاح کے شاعر ہیں, عالم نظامی یقیناً بہت خوبصورت لب و لہجے کے شاعر ہیں, ترنم تحت دونوں میں ان کا کلام سنیں گے. عرفان شاہ نوری صاحب آپ کے اپنے حلقے کے ایک بہت ہی نمائندہ شاعر ہیں, بہت خوبصورت ناظم ہیں, بہت اعلیٰ تعلیم ہے, تعلیمی میدان میں بڑی ذمہ داریاں ہیں. میں چاہتا ہوں ان کے لیے ایک بار زوردار تالیوں سے استقبال کریں. یاسین راہی صاحب, مشتاق علی گوہر صاحب آج کی مشاعرے کی فہرست ہے. اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ میڈیا والے, جو یہ وہ میڈیا نہیں ہے جو سنتی کچھ ہے دکھاتی کچھ ہے, یہ ادبی میڈیا ہے. انشاءاللہ یہ تمام لوگ آپ کے چہروں کو, آپ کے چہرے پہ جو بھی تاثر ہوں گے, اگر فکر ہوگی تو وہ بھی لوگ دیکھیں گے, خوشی ہوگی تو وہ بھی دیکھیں گے, غم ہوگا تو وہ بھی دیکھیں گے. تو آئیے اب باقاعدہ مشاعرے کا آغاز کرتے ہیں. اور دوستو, کسی بھی شاعر کا پہلے نمبر پہ پڑھنا یقیناً اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا. کئی بار یہ تہذیب کے بارے میں کچھ لوگوں کو ناراضگی کا احساس ہوتا ہے, لیکن کرکٹ کے میدان میں دیکھتے ہیں تو سب سے سپر اسٹار جو کھلاڑی ہوتا ہے وہ اوپننگ کے لیے آتا ہے. کچھ شعراء جو باہر سے آئے ہیں وہ آپ کے مہمان ہیں, اس شہر کے مہمان ہیں, تو ظاہر سی بات ہے کہ اکادمی کی ذمہ داری ہے, انتظامیہ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے میزبانوں کو پہلے سنیں. لیکن میزبانی کا مطلب یہ نہیں. ظفر گورکھپوری کا ایک مجھے کچھ دو شعر یاد آتے ہیں کہ بدن کجلا گیا تو دل کی تابانی سے نکلوں گا, بدن کجلا گیا تو دل کی تابانی سے نکلوں گا, میں سورج بن کے ایک دن اپنی پیشانی سے نکلوں گا. ضمیر وقت میں پیوست ہوں میں پھانس کی مانند, زمانہ کیا سمجھتا ہے کہ آسانی سے نکلوں گا. میں ایسا خوبصورت رنگ ہوں دیوار کا گھر کی, اگر نکلا تو گھر والوں کی نادانی سے نکلوں گا. مجھے یقین ہے کہ آج یہاں کوئی نادانی ہوگی. آئیے میں ایک بہت ہی خوبصورت لب و لہجے کے شاعر, بہت ہی معیاری یاسین راہی صاحب سے بہت ادب سے گزارش کرتا ہوں کہ خدا کے واسطے مہر سکوت توڑ بھی دے, تمام شہر تیری گفتگو کا پیاسا ہے. یاسین راہی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ ایک راہی کے حوالے میں اس قافلے کو
देता हूं। आप जोरदार तालियों से उनका इस्तकबाल करें। यासिन राही साहब आएं और अपने कलम से नवाजें।